مار بیٹے جتو ہے ممی ممی یو بیٹا لڑکا یو بیٹا بیٹا ہنا تو اوپر ائی بیٹھا کون ممی راجستھان کے لوگ کیسے لگے بولیے جو مہینہ چوکڑ لگا ہے تو بڑھیا لگے ہاں بڑھیا ہاں بڑھیا لگے چھ کیوٹ کیوٹ لڑکی بول رہا پوچھو آپ کا چوڑا کہاں ہے محکمی چننی اتر گئی چننی اتر گئی میرا بیٹا بیٹا ہے ہر تھنگ ہینڈ اوور پچی اگلے سال نکالتے بندنی نمستے رام رام نمستے رام رام دھنیہ بہت مزہ ہے ہاتھ ملا ہاتھ ملا ہمیں تھے پگے پڑھو ہمیں پگے پڑھو
गले मिल लो चले गले मिल लो चलो जिसमें रोना है बेशक।